بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کیوں گزاریندہ ہویا؟ حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی زندگی مبارک میں جے رمضان آیا، انہن میں جے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبنن کا ودھیک تاکید سا کم فرمائندہ ہویا اوے ہی ہا۔ پہری شے، مجھو حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے جی پابندی فرمائندہ ہویا۔ بی شے، مصطفیٰ کریم تلاوت قرآن قرآن پاک جو دور فرمائندہ ہا۔ ایں ہر سال مجھو حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل امین حاضر تھیندو ہو، ایں مصطفیٰ کریم ان سا قرآن پاک جو دور کندہ ہویا۔ نمبر ٹے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راتن جو قیام فرمائندہ ہویا، قیام اللیل جن کے چیجے۔ نمبر چار، صدقو این سخاوت، مجھے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وصف اتم، مجھے مصطفیٰ جی بارگاہ میں جے کو ایک دفعہ حاضر تھو، حبیب ان کے اترو عطا فرمائندہ ہویا جو ان کے وری کہبے در ونجن جی ضرورت ہی کان پیش ایندی ہوئی۔ نمبر پنج، غریباً مسکینن کے کھارائن ہوئی بیارن، حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنن ایامن میں ان جی ترغیب بھی فرمائندہ ہا، ایں بالفعل مجھے محبوب بھی یہ کم پان فرمایو جو غریباً جی مدد فرمائی تھو۔ روزہ کھولائن مجھے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فرمان آ، تو جے کو روزہ تکے روزو کھول رائن دو، اللہ تبارک و تعالی ان جے لائے بے حساب اجر جو وائدو فرمایو آہے۔ نمبر ست، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک میں ان کا علاوہ فجر جی نماز کا فوراً کو پان کریم سمھندا کو نہ، بلکہ مصطفیٰ کریم پان ذکر اسکار کرے جڑی مل سج ابھری ونے، ان کا مصطفیٰ کریم پانچ بن کمن کارن میں مشغول تھیندا ہویا۔ تمہیں اسانجے ملک میں یہ عادت پیجی وئی تو فجر جی نماز پڑھی کرے، بلکہ فیشن چاہیے تو بہتر آ، فجر جی نماز پڑھی کرے مانو سمی رہندا، اور رزق میں تنگی جو وڈے میں وڈو سبب یہ ہی ہے، چو تو یہ رزق تقسیم تھن جو ٹائم آ۔ ان کرے مجھے مصطفیٰ فجر کا سمھدا کو نہ، تمہاں کے گزارش آ تو سمھدا نہ کیو۔ ایں آخری کم، حبیب اکرم جے کے رمضان المبارک میں بنیادی معروف کم فرمائندہ ہویا، وہ آئے رمضان جے آخری دہے میں اعتکاف کرن۔ لہذا مومنوں مسلمانوں، ان مہینے جی ہر گھڑی کے نعمت خداوندی سمجھو، جے کا نعمت اللہ سے تمہاں اساں کے مصطفیٰ کریم جے صدقے عطا فرمائی آ، اور یہ کم کیو، روزہ بھی رکھو، قیام اللیل بھی کیو، راتن جو بھی جاگو عبادت جے لائے، ایں مسکینن جی مدد بھی کیو، روزہ بھی کھول رہو پر فیشن جے لائے نہ، ایک بے کے خوش کرن جے لائے نہ، بلکہ مسکینن جی مدد جی نیت سا قرآن پاک جو ود کھا ود دور کیو۔ ان کھا علاوہ دینی شرعی اہل سنت و جماعت جی عقیدے تے مشتمل کتاب پڑھو، صالحن جی صحبت میں رہو، اللہ سی تمہاں اسا سبنن تے پہنجو رحم ای فضل فرمائے، ایں ہن مہینے ماں تمہاں اسا سبنن کے فائدو وٹھی کرے پہنجی بخشش اللہ جی بارگاہ کا حاصل کرن جی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔